اگر سرکار کے قدموں اگر سرکار کے قدموں پہ جا کر دم نکل جائے اگر سرکار کے قدموں پہ جا کر دم نکل جائے اگر سرکار کے قدموں پہ جا کر دم نکل جائے تو پھر خاک کفن کو اوڑھ کر دیوانہ جھومے گا اور ایک شعر حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کرم فرما کے جب آقا کرم فرما کے جب آقا چلے جائیں گے ویراؤں میں کرم فرما کے جب آقا بہت دیر سے آپ لوگ بیٹھے بیٹھے تھک گئے تھے آپ بیٹھے بیٹھے آپ لوگ بیٹھے بیٹھے تھک گئے تھے تھوڑی دیر کے لیے آپ آزاد کھڑے ہوئے کمر سیدھی کر لیں آپ اللہ یہی دنیا میں کمر سیدھی کر لیں ورنہ میدان قیامت میں فرشتے بھی سیدھی کرنا جانتے ہیں بس تھوڑا رہ جائے گا
حاضر کرتا ہوں مولانا فرمائے محبت کے ساتھ بولتے ایک بار سبحان اللہ سبحان اللہ جتنے لوگ ہیں سبحان اللہ کہہ دیں ایک بار سبحان اللہ شیر حاضر کرتا ہوں مولانا فرمائے نبی کے دستے انور میں چھلکتا جام رحمت کا کیا بات ہے کبھی کبھی اچھے مصروں میں بھی سبحان اللہ کہہ دیا گیا سبحان اللہ ظاہر اردو سے کافی دور ہو چکے ہیں آپ قریب ہو جائیں آپ اس حوالے سے کہ نبی کے دستے ہر گھر میں چھلکتا جام رحمت کا بولے آپ اللہ بولے نبی کے دستے ہر گھر میں چھلکتا جام رحمت کا نبی کے دستے ہر گھر میں چھلکتا جام رحمت کا نبی کے حشر میں مستانا جھومے گا ادھر پیمانا جھومے گا ادھر میں پانا جھومے گا اس کلام کو اور ملانا فرما لے محبت کی نظر سے دیکھ لے کر فخر اظہر کو محبت کی نظر سے دیکھ لے کر فخر اظہر کو محبت کی نظر سے دیکھ لے کر فخر اظہر کو محبت کی نظر سے دیکھ لے کر فخر اظہر کو اشار آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کی آپ تمامی حضرات نے عقیدت و محبت کے ساتھ اور کافی دل جمعی کے ساتھ اور بہت ہی خاموشی کے ساتھ سننے کی سعادت حاصل کی